کہ دین کو ٹکڑوں کی شکل میں کبھی نہ سمجھیں. جیسے قرآن مجید میں فرمایا گیا وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. حبل اللہ اللہ کا دین ہے اللہ کے, اور ادخلوا فی السلم کافہ, دین اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ, ٹکڑوں کی شکل میں نہیں, اور اس کے ٹکڑے نہ کیے جائیں. لہذا تو سمجھانا مقصود یہ تھا کہ دین پورا کامل دین ٹوٹیلیٹی تین مراتب کے جمع ہونے کا نام ہے. تو اگر تین مرتبے جمع ہوں تو بعضوں نے احکام ظاہری اور اعمال ظاہری کو اتنی اہمیت دی کہ باقی چیزیں نظر انداز ہو گئی, بعضوں نے صرف عقیدے کے ایسپیکٹ کو اتنی نظر توجہ دی, اور یہ آپ لوگ ہیں, یہ دوسرا طبقہ جو میرے سامنے بیٹھے سنی حضرات, مجھے معاف کر دیجئے, مطلب میں اگر جانبداری کی بات کروں تو آپ نے تو مجھے اللہ کے حضور نہیں چھوڑانا جھوٹ بولنے پر, میں کبھی جانبداری کی بات نہیں کرتا, میرا منصب میرا فریضہ کھری اور سچی بات سمجھانا ہے. یہ ایک طبقہ تھا جنہوں نے صرف اعمال ظاہری کو کل دین بنا لیا اور اس کو اتنی اہمیت دی کہ باقی گوشے نظر انداز ہو گئے. جو ہمارے کثرت کے ساتھ سواد اعظم اہل سنت, جو بہت بڑا طبقہ ہے آپ کا سنی حضرات, آپ نے اعمال کی اہمیت دین میں کم کر دی, بس عقیدے سے ہی بیڑا پار ہو جانا, یہ دوسری زیادتی ہوگی, یہ دوسری زیادتی ہوگی. آپ سے میری بات, جب ہمارے ہم عقیدہ ہم مسلک لوگوں کو دیکھیں گے اعمال کا ذوق کم ہوگا, آپ کی مسجدیں کم آباد ہوں گی, ان کا زور چونکہ صرف اعمال ظاہری پر ہے, دوسرے ایسپیکٹس پر کم ہے, تو ان کی مسجدیں بھری نظر آئیں گی. اب یہ ایک الگ ایسپیکٹ ہے کہ جو گوشے ان کے رہ گئے اس کا نقصان کتنا بڑا ہوگا, وہ الگ ایسپیکٹ ہے, مگر اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ پھر نماز کی توجہ کم ہو جائے. تو آپ کے دوسرے گوشے نے آپ کو نشہ پلا دیا اور اعمال کی توجہ زندگی سے کم ہو گئی, اعمال پر توجہ نہیں, عبادات پر توجہ نہیں, معاملات پر توجہ نہیں, اخلاق پر توجہ نہیں, عقیدے کے اصول اور فروع پہ جم گئے. میلاد شریف کر لیا, ہم سمجھتے ہیں سارے سال کے 12 مہینے کا کام ہو گیا. لوگوں نے تصور بل واسطہ یا بلا واسطہ اس طرح کے ڈال دیے تھے, 11ویں شریف ہر مہینے کر دی, پورے مہینے کے بقایا معاملہ کا کفارہ ہو گیا. یہ عقیدے کا مس یوز ہے, ایکسپلوئٹیشن ہے. تو دین کے باقی دو حصے نظر انداز ہو گئے. تیسرا گوشہ احسان کا تھا جس میں روحانیت آتی ہے, اس روحانیت کے ٹائٹل سے دکانیں کھل گئیں, دنیا داری کا سودا بیچا جا رہا ہے, بورڈ لگا ہوا ہے خالص روحانیت. یہ صوفیاء ہیں, یہ اولیاء ہیں, یہ پیران کرام ہیں, گدی نشین ہیں, سب ٹائٹل لگے ہوئے ہیں. وہاں کیا ہے کہ ہاتھ میں ہاتھ دے دیں, مرید ہو جائیں, ہماری خدمت کر دیں, پیر صاحب کو نذرانہ دے دیں, بیعت کر دیں, سال کے سال عرس میں چلے جائیں, زیارت کرائیں, سارا بیڑا ہی پار ہے. اس طرح بیڑے پار ہوتے میں نے 1500 سال کی علم کی تاریخ میں آقا علیہ السلام سے لے کے آج تک اکابر اسلام کے کسی کے ہاں یہ عقیدہ نہیں دیکھا, ایسے ہی بغیر عمل کے بیڑے پار ہوں. نہ یہ سیدنا غوث العظم نے اس طرح کیا, نہ تعلیم دی, نہ خواجہ اجمیر کی, نہ شاہ نقشبند کی, نہ میں اولیاء کی جو بانیان طریقت و سلاسل ہیں, نہ امام ابو الحسن شاذلی کی, نہ امام رفائی کی, نہ شیخ سہروردی کی, نہ حضرت مجدد الفسانی کی, نہ بابا فرید الدین گنج شکر کی, نہ خواجہ نظام الدین اولیاء کی, نہ جنید بغدادی کی, نہ سری سقطی کی, نہ معروف کرخی کی, نہ حبیب اجمی کی, نہ بشر الحافی کی, کل اولیاء, نہ بایزید بستامی کی. 1400 سال کی تاریخ میں جتنے اولیاء اللہ صوفیہ جو صاحبان احسان ہوئے, جو شریعت طریقت اور حقیقت اور معرفت کے پوری وادیاں عبور کر کے پہنچے,
بغیر عمل کے ایسے بس ہاتھ میں ہاتھ دے دیں اور خدمت کر دیں تو بس سارا پھر آگے بیڑا ہی پار کر دیں گے. ایسا بیڑا پار کرنا کوئی دین اسلام میں نہیں ہے. یہ برہمنیت بنا دی, برہمنیت. انہوں نے ایک ٹکڑا پکڑ لیا, ہر چیز نظر انداز ہو گئے. اب میری بات سمجھ رہے ہیں؟ ہر کسی نے اپنا مطلب نکال لیا ایک جوش سے, اور نقصان کس کو پہنچا؟ دین اسلام کو اور امت محمد کو. لہذا درس تصوف تو ہو ہی رہا ہے, مگر ساتھ ہی ساتھ اصلاح کریں کہ دین کل کا تصور حاصل کریں اور زندگی کو آراستہ کریں, مزین کریں دین کل کے ساتھ جو آقا علیہ السلام نے عطا فرمایا, جس کی تعلیم انشاءاللہ آپ سنیں گے. تو احسان میں عرض کیا اسلام کی طرح, اس کے بھی دو معنی ہیں.